سارے پاکستان کے دوستوں کو، بھائیوں کو، بہنوں کو اور ان فوجیوں کو، جوانوں کو جو ہماری سردوں کا خیال رکھ رہے ہیں، ان کو نیا سال مبارک کہتا ہوں اور امید رکھتا ہوں کہ یہ سال جمہوریت کے لیے اور پاکستان کے لیے بہتر ثابت ہو۔ میری دعا ہے ان سب ماؤں کے لیے، ان والدین کے لیے جن کے بچے شہید ہوئے ہیں، جن کے جوان ہمارے شہید ہوئے ہیں، ان کے لیے دعا کرتا ہوں کہ یہ سال ان کو صبر کا سال ہو، ان کے لیے خوشیوں کا سال ہو، اور پاکستان کے تمام سامعین کو، تمام رہنے والوں کو، بزرگوں کو، بہنوں کو، بیٹیوں کو میں دعا دیتا ہوں کہ اللہ آپ کے لیے یہ سال جو ہے وہ خوشیاں لائے اور پاکستان کی سالمیت پہ کوئی آنچ نہ آئے، اور انشاءاللہ ہم سب مل کے پاکستان کو ایک بہتر پاکستان بنا سکیں انشاءاللہ۔ ہم سے جو کوتاہیاں ہوتی ہیں پاکستان میں، وہ جو کوتاہیاں ہیں ان کو میں دعا کرتا ہوں کہ اور ان لوگوں کو جو ڈیسیشن میکرز ہیں، جو اس وقت حکومت میں ہیں، ان کو اللہ ہدایت دے کہ پاکستان کی سلامیت کے لیے کوئی ایسے کام کریں کہ ان کو اور پاکستان کو آئندہ مضبوط ہو، پاکستان چل سکے اور اپنا سفر جاری رکھ سکے۔